क्या है असल कहानी इस शख्स की जिसने हजारों मासूम लोगों को हलाक करवा दिया। इस शख्स ने 20,000 से ज्यादा बच्चों को भूखा रख कर मरवाया। कैसे ऐसा जालिम शख्स 18 साल से इसराइल पर हुकूमत कर रहा है? क्या है इस शख्स की असल ताकत और कौन से यहूदी हलके इसे अपनी हमायत दे रहे हैं? यही तमाम राज आज जानने की कोशिश करते हैं रीथिंक विद उमर जावेद में। तमाम दोस्तों को रीथिंक विद उमर जावेद में वेलकम। नेतन्याहू जो इसराइल में कोई भी और ऐसा प्राइम मिनिस्टर नहीं रहा जिसने 18 साल से ज़्यादा अरसा हुकूमत की हो। नेतन्याहू अब 18 साल से ज़्यादा अरसे से हुकूमत कर रहा है। नेतन्याहू ये सारी सियासी ताकत कहाँ से ले रहा है? दरअसल इसराइल में अगर हम देखें तो डिवीजन इसराइल के अंदर जो तकसीम है वो बहुत दिलचस्प तरह की है। जैसे इसराइल एक छोटा सा मुल्क, 90 लाख सिर्फ आबादी उसकी, 98 लाख आबादी का मुल्क। अब इस 90 लाख जो आबादी है इसमें 75 लाख यहूदी हैं। अब इन 75 लाख जो यहूदी हैं इनके अंदर भी जो डिवीजन है, जो तकसीम है वो बड़ी दिलचस्प है। जैसे इन जो ये 75 लाख यहूदी हैं इसराइल में, इसमें 30 से 35% यानी 30 से 35 लाख यहूदी ऐसे हैं जो यूरोपियन बैकग्राउंड के हैं। यानी जब इसराइल बन रहा था या इसराइल बनाने की बातें हो रही थी 1920s में, 30s में, फिर 40s में जाकर, और जब 48 में बाकायदा इसराइल बना भी, तो इस ज़माने में ये लोग यूरोप के मुल्कों से आए यहूदी जो थे, यूरोप में रहने वाले, जर्मनी से, पोलैंड से, ईस्टर्न यूरोप के इलाकों से आए, आकर इसराइल में बसे। इनकी तादाद इसराइल में 30 से 35 लाख है। उसके बाद फिर रशिया से भी बहुत लाखों की तादाद में यहूदी आए इसराइल में। ये जो रशियन बैकग्राउंड के यहूदी हैं इनकी तादाद कोई 15 से 18 लाख यहूदियों की है। अब ये बेसिकली जो रशियन और यूरोपियन हैं इनको एक यूरोप ओरिजिन ग्रुप ही काउंट किया जाता है, लेकिन फिर भी आज के इसराइल में ये तकसीम है कि ये रशियन यहूदी बैकग्राउंड का है और या ये यूरोपियन बैकग्राउंड का यहूदी है। अब तीसरा जो ग्रुप इसराइल में रह रहा है जिसकी आबादी सबसे ज़्यादा है, और इसी ग्रुप से, इसी जो यहाँ की जो ये आबादी है जिसका हम जिक्र करने जा रहे हैं, इसी का सारा सियासी फ़ायदा नेतन्याहू को हो रहा है। ये ग्रुप कौन सा है, ये आबादी कौन सी है? ये हैं इसराइल के अंदर कोई 45 से 50 लाख, यानी इसराइल की आबादी का हम समझ लें तकरीबन 50% जो आबादी है इसराइल की, ये ऐसे यहूदियों पर है, ऐसे यहूदी हैं जिनका ताल्लुक़ अरब के मुख्तलिफ इलाकों से रहा है, जो आज के सऊदी अरब है, आज का इराक है, आज का यमन है, आज का मोरक्को है, आज के बाकी जो खलीजी ममालिक हैं, ऐसे इलाकों के जो यहूदी आकर बसे इसराइल में, इनकी तादाद वहाँ पर 40 से 50 लाख है। अब ये जो इसराइली जो मुकामी जो पुराने अरब थे, जो सदियों से अरब में रह रहे थे, ये कैसे नेतन्याहू इनको इस्तेमाल करता है या ये नेतन्याहू के हाथों इस्तेमाल होते हैं, इसके लिए हमें थोड़ा सा ब्रीफ देखना पड़ेगा कि इसराइल में शुरू में ताकत रही किन के हाथ में। इसराइल जिन लोगों ने बनाया वो अपने आप को कहते थे कि हम लोग सोशलिस्ट हैं, हम लोग सेकुलर हैं। यहूदियों पर चूँकि बहुत दुनिया में जुल्म हुआ है, जर्मनी में बहुत जुल्म हुआ है, होलोकॉस्ट में, रशिया में बहुत जुल्म हुआ है, जो क्रिश्चियन वर्ल्ड है वहाँ पर बहुत जुल्म हुआ है, तो हम इनके लिए बस एक मुल्क बनाना चाहते हैं, ऐसा मुल्क जहाँ पर ये आज़ादी से रह सके। तो अब जो ये इसराइल का फाउंडिंग फादर था डेविड बेन गुरिन भी अपने आप को सोशलिस्ट सेकुलर कहता था कि हमें बस थोड़ा सा ज़मीन का यहूदियों का टुकड़ा मिल जाए, हम इस टुकड़े में अपनी आज़ादी से, अपने जो हम पर जुल्म हो रहा है उससे बच पाए। तो फिर ये इसराइल बना जिसको लेबर पार्टी ने बनाया, जिसे उस ज़माने में मैपेई पार्टी भी कहते थे। मैपेई पार्टी बाद में यानी लेबर पार्टी ही बनी। तो इसराइल बनाने वाले एक तो लेबर पार्टी के, अपने आप को सेकुलर कहने वाले, और प्लस ये कि जितने भी फाउंडिंग फादर्स थे, डेविड बेन गुरिन उनमें शामिल है, ये सब यूरोपियन बैकग्राउंड के थे। जैसे खुद डेविड बेन गुरिन का ताल्लुक भी पोलैंड से था, यूरोप के जो मुल्क पोलैंड है यहाँ से था, यहाँ से आकर ये बसा। अब ये जो शुरू की इसराइली हुकूमतें थी, लेबर पार्टी की जो हुकूमतें थी, इनका जो हमायत का इन्हिसार था ये सारे का सारा यूरोप से आए हुए ज्यूज़ पर था, जो यूरोप से ज्यूज़ आए हुए थे।
تو یہ اپنے آپ کو یہ کہتے تھے جتنا ہمیں علاقہ مل گیا ہے اتنا ٹھیک ہے، ہم اس سے آگے نہیں بڑھیں گے، بس ہمیں یہاں پر رہنے دیا جائے۔ اب یہاں پر جو پرانے جو عرب ورلڈ سے آئے ہوئے یہودی تھے، جو صدیوں سے عرب ورلڈ میں رہ رہے تھے، انہوں نے یہاں پر اپنے ریلیجس نعرے لگانے شروع کر دیے کہ اسرائیل تو بہت بڑا ہے، یہ جو باقی عرب کے علاقے ہیں، یہ جو سعودی عرب کے علاقے ہیں، جارڈن کے علاقے ہیں، عراق کے علاقے ہیں، ان تک بھی اسرائیل ہونا چاہیے، یعنی ان شارٹ جس کو آج کہا جاتا ہے گریٹر اسرائیل۔ اب اس گریٹر اسرائیل کے نعرے کو یہ جو مقامی عرب یہودی تھے انہوں نے بہت زیادہ ہوا دینی شروع کر دی، اور اس نعرے کو پھر کیش کروایا لیبر پارٹی کے خلاف ایک ابھرتی ہوئی پارٹی لیکوڈ پارٹی۔ یہ لیکوڈ پارٹی وہی ہے جو نیتن یاہو کی پارٹی ہے، اور پھر یہ لیکوڈ پارٹی اپنی پولیٹیکل بیس بھی بناتی ہے، اور 1977 میں پہلی مرتبہ مینہم بیگن ان کا پرائم منسٹر بنتا ہے جو لیکوڈ پارٹی کا ہوتا ہے۔ لیکن ابھی بھی لیکوڈ پارٹی بہت زیادہ مضبوط نہیں ہوتی۔ لیکوڈ پارٹی کو بہت زیادہ مضبوطی کب ملتی ہے؟ نیتن یاہو جیسے لوگوں کو جو انتہا پسند ہیں۔ 1995 کا سال بہت اہم ہے۔ یہ 1995 کا سال وہ ہے جب اسرائیل میں ایک ایسے پرائم منسٹر کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، اسحاق رابن جو پرائم منسٹر تھا، جس نے 1993 میں یاسر عرفات سے باقاعدہ معاہدہ کیا جسے اوسلو اکارڈ بھی کہا جاتا ہے، جو امریکہ نے بل کلنٹن نے معاہدہ کروایا تھا، جس کے تحت رابن اسحاق نے یہ تسلیم کیا کہ کچھ جو علاقہ غزہ کا ہے، ویسٹ بینک کا ہے، یہاں پر فلسطینیوں کا حق ہے، یہ ان کو ملنا چاہیے۔ اب یہ ایسا معاہدہ کیا لیبر جو پارٹی تھی اس کے پرائم منسٹر اسحاق رابن نے کہ جو انتہا پسند یہودی تھے یا ایسے یہودی جو پرانے مقیم تھے، جو نان یورپین یعنی جن کا یورپین بیک گراؤنڈ نہیں تھا، انہوں نے اس کی بہت سخت مخالفت کی، اور پھر انہی میں سے ایک انتہا پسند یگل امیر نے 1995 میں اس شخص کو، اس پرائم منسٹر کو ہلاک کر دیا، اسحاق رابن کو، کہ اس نے کیوں فلسطینیوں کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، یہ تو پورے علاقے ہمارے ہیں، ویسٹ بینک، غزہ، بلکہ یہ عراق کے علاقے بھی، سعودی عرب کے علاقے بھی ہمارے ہیں، کیوں یہ معاہدہ کیا گیا ہے۔ اب یہ 95 میں اسحاق رابن ہلاک ہوتا ہے، تو اسی کے ساتھ ہم دیکھیں جو اگلا الیکشن 96 میں جو ہوتا ہے، نیتن یاہو پرائم منسٹر بنتا ہے۔ نیتن یاہو مکمل طور پر اس دھڑے کو، جو انتہا پسند دھڑا ہوتا ہے، اس کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، یعنی اسحاق رابن کی جو لوگ مخالفت کر رہے ہوتے ہیں اوسلو اکارڈ کی، اس میں نیتن یاہو بھی لیکوڈ پارٹی کی طرف سے آگے ہوتا ہے۔ لیکوڈ پارٹی کی ساری طاقت کا انحصار انہی انتہا پسند یہودیوں پر ہے، جو یہاں کی مقامی یہودی کہلاتے ہیں، پرانے یہودی کہلاتے ہیں۔ نیتن یاہو کا باپ جو تھا بیزن نیتن یاہو، وہ خود بھی ایک بہت بڑا صہیونی ہسٹورین تھا۔ اس حد تک یہ کنزرویٹو تھا، انتہا پسند تھا، کہ اس نے 1950s میں اسرائیل کو چھوڑ دیا۔ اس نے کہا کہ اسرائیل تو صرف جس طرح ہونا چاہیے، گریٹر اسرائیل کی بات ہونی چاہیے، لیبر پارٹی اس طرح نہیں کر رہی، تو یہ مایوس ہو کر امریکہ چلا گیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ نیتن یاہو کا کافی سال امریکہ میں گزرے، اور پھر نیتن یاہو 1967 میں واپس اسرائیل آتا ہے، اور اسرائیلی جو ڈیفنس فورسز ہیں، آرمی کو جوائن کرتا ہے، اور پھر لیکوڈ پارٹی میں جاتا ہے۔ اب یہی جو انتہا پسند لیکوڈ پارٹی ہے، اور اس جو لیکوڈ پارٹی، کیونکہ نیتن یاہو کے پاس اپنے دم پر تو اکثریت ہے ہی نہیں، کنیسٹ جو اسرائیل کی اسمبلی ہے اس میں ہے ہی نہیں، تو یہی وجہ ہے وہ کن جماعتوں کی سپورٹ لیتا ہے؟ جو ریلیجس زائنسٹ پارٹی ہے، اوٹوما یوہٹ پارٹی ہے، یعنی جوئش اسٹرینتھ کی پارٹی ہے، شاز پارٹی ہے، یہ سب ایسی یہودی انتہا پسند جماعتیں ہیں کہ جو کھل کر گریٹر اسرائیل کی بات کرتی ہیں، جو کسی قسم کا پیس نہیں چاہتی عربوں کے ساتھ، فلسطینیوں کے ساتھ۔ یہ ساری جماعتیں، یہ سارے رجحان، یہ ساری ٹینڈنسیز سپورٹ کر رہی ہیں نیتن یاہو کو۔ تو نیتن یاہو خود چونکہ اب ان جو یہ انتہا پسند وہاں کے یہودی ہیں، ان کے سپورٹ بیس پر وہاں بیٹھا ہوا ہے، انہی کو وہ مطمئن رکھتا ہے۔ یہاں اس نے کس حد تک انتہا پسند یہودیوں کو مطمئن رکھا ہوا ہے، اس کی ایک چھوٹی سی مثال کہ اسرائیل کے اندر ہر سٹیزن کو، ہر اسرائیلی کو فوجی ٹریننگ لینا لازمی ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو۔ لیکن جو یہ مذہبی جماعتیں ہیں، یہ جو شاز ہے، ریلیجس زائنسٹ پارٹی ہے، یا جوئش اسٹرینتھ پارٹی ہے، یہ کہتی ہے کہ چونکہ ہم تو ہر وقت وہ مذہبی کام کر رہے ہوتے ہیں، ہمارا کام مذہبی ہے، تو ہمیں فوجی تربیت کے لیے لازمی طور پر شامل نہ کیا جائے۔ نیتن یاہو نے ان کو ایگزمپٹ کیا ہوا ہے، یعنی ان کو یہ استثنا دیا ہوا ہے، ان کو یہ چھوٹ دی ہوئی ہے کہ وہ لازمی ٹریننگ حاصل کریں۔ یہاں تک نیتن یاہو خوش رکھنے کی کوشش کرتا ہے ان انتہا پسند یہودیوں کو۔ تو یہ ہے نیتن یاہو کی طاقت کا اصل ستون، اصل ماخذ۔
اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے الیکشنز میں کیا اسرائیل کے اندر جو اکثریتی آبادی ہے وہ ایک مرتبہ پھر اسی لیکوڈ پارٹی انتہا پسند پارٹیوں کو ووٹ دیتی ہے، یا ایسی پارٹیوں کو ووٹ دیا جاتا ہے کہ جو پارٹیاں کسی حد تک عربوں اور فلسطینیوں کے ساتھ امن کی بات کر رہی ہیں۔ تو یہ ری تھنک وتھ عمر جاوید کے پلیٹ فارم کے ذریعے نتن یاہو ہے کیا، اس کی سیاسی طاقت ہے کیا، اس کے حوالے سے کیا گیا ویلاگ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویلاگ پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے ری تھنک وتھ عمر جاوید۔ شکریہ۔